السلام علیکم، میں ہوں آپ کا اپنا اسٹرالوجر سید مصور علی زنجانی۔ جیسے کہ آپ کو علم ہے کہ ہمارا ادارہ آئین قسمت گزشتہ 70 سالوں سے روحانی خدمات انجام دے رہا ہے۔ اسی کا سلسلہ ہم لوگ ہر سال زوڈک سائنس اپنے یوٹیوب پیجز کے اوپر بھی اپلوڈ کرتے ہیں اور فیس بک کے پیجز کے اوپر بھی۔ تو سب سے پہلے آپ کو کرنا یہ ہے کہ آپ نے سبسکرائب کا بٹن دبانا ہے، ریڈ جو کہ آپ نیچے دیکھ رہے ہوں گے، اس کو سبسکرائب کر لیں ہمارے اس چینل کو۔ اور اس چینل کو سبسکرائب کرنے سے ہوگا کیا، ایک تو آپ ہمارے لائیو پروگرام جو ہیں ان کو دیکھ سکیں گے، ہمارے لائیو پروگرامز جو کہ ہر ہفتے میں ہوتے ہیں فیس بک کے پیج کے اوپر بھی، اور بعد میں وہ لنک اپ شیئر کر دیے جاتے ہیں یوٹیوب کے اوپر بھی۔ تو آپ کو جو ہے ایک انویٹیشن آ جائے گی کہ آپ ہمارا لائیو پروگرام جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں، اور لائیو پروگرام میں آپ جان سکیں گے اپنا کوئی سا ایک سوال فری ہمیں کال کر کے، اور اس کا جواب جو ہے وہ آپ کو لائیو دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ جہاں پہ آپ زوڈک سائنس ہمارے اس پورے سال کے سن سکیں گے، وہیں کے اوپر ہمارا ایک نیا سلسلہ انشاءاللہ 2018 سے جنوری سے اسٹارٹ ہوگا، کہ آپ کو ہمارا یہ پیج جب سبسکرائب کر لیں گے تو ہر ہماری ایوری منتھ کی جو زوڈک سائنس کی ویڈیوز ہیں وہ آپ کو آ جائیں گی، کہ آپ یہ اپنی زوڈک سائنس کی ویڈیوز جو ہیں وہ بھی دیکھ پائیں گے۔ تو اس حوالے سے اس سے پہلے کہ ہم زوڈک سائنس کا سلسلے کو سٹارٹ کریں، آپ ہمارے پیج کو سبسکرائب کر سکتے ہیں اور جان سکتے ہیں اپنے ہر مہینے کا، اور نہ صرف ہر مہینے کا بلکہ ملکی حالات کے بارے میں بھی ہم آپ کو بتائیں گے، کیونکہ جیسے کہ آپ کو علم ہے کہ ہمارا آئینہ قسمت میگزین ہر مہینے آتا ہے، اور اس کے علاوہ ہماری سالانہ جنتریاں جو ہیں جس میں سب سے فرسٹ کے اوپر زنجانی جنتری آ جاتی ہے جو کہ 2018 کی مارکیٹ میں آ چکی ہے، آپ اس کا بھی مطالعہ کر سکتے ہیں۔ اس سے آپ نہ صرف جان سکتے ہیں اپنے تمام سال کے حالات بلکہ آپ جان سکیں گے اسلامی تواریخ، اسلامی واقعات، اور اس کے علاوہ ملکی حالات اور عالمی و سیاسی پیش گوئیاں بھی۔ اس کے علاوہ ہماری 12 امامیہ جنتری، جی بالکل، یہ بھی آپ جان سکیں گے، اور اس میں آپ دیکھ سکیں گے مختلف روحانی اور اسلامی اعمال۔ اس کے علاوہ اگر ایسے افراد جو کہ انعام اور لکی نمبرس کے شائقین ہیں تو آپ خرید سکتے ہیں ہماری البیرونی تقویم، جو ایک تسلسل ہے آئینہ قسمت لکی نمبرز میں، اور آپ جان سکیں گے اپنے لکی نمبرز، نہ صرف اپنے لکی نمبرز بلکہ جو گورنمنٹ کے پرائز بانڈز ہوتی ہیں اس کے قراندازی کے بہتر اوقات کے خریدنے کے ٹائمنگز، اور اس کے علاوہ آپ اپنی ذاتی جو لکی نمبرز ہیں وہ بھی جان پائیں گے۔ آسمانی کونسل کے اوپر 2018 نور مرتضی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا سال بن کر طلوع ہو رہا ہے، اور آپ کا حاکم ستارہ سعد اکبر ستارہ مشتری آپ کے لیے کافی حد تک روحانی طور کے اوپر 2018 میں سعادتیں اور برکتیں جو ہے یہ لے کر آتا ہوا نظر آئے گا، کیونکہ آپ کا حاکم ستارہ مشتری 8 نومبر تک جو ہے آپ کے شمسی زائد چکے 12ویں بیت الدا، اور اس کے بعد 8 نومبر سے لے کے 20 دسمبر 2019 یعنی کہ اگلے سے سال جو ہے آپ کے تالے میں آ جائے گا، جس کی وجہ سے یہ 2 سال آپ کی زندگی کے بہت زیادہ اہمیت کے حامل رہیں گے، اور اسپیشلی جب نومبر کے بعد کا جو ٹائم فریم ہے جب آپ کا حاکم ستارہ اپنے تالے گھر میں آ جائے گا، تو وہ ٹائم فریم آپ کے لیے ذہنی طور کے اوپر کافی حد تک عروج کا سال ثابت ہوگا، اور آپ کو ذہنی تخلیقی تعمیری جو آپ کی سوچ ہے اس میں کافی حد تک انشاءاللہ بہتر ڈیسیژن میکنگ کے معاملات انجام ہوں گے۔ آپ کے خانہ مال کا جو حاکم ستارہ زحل ہے 27 سال کے بعد اپنے خانہ مال میں ہونے کی وجہ سے ذرائع آمدن جو ہیں اس کو بڑھانے کا کافی حد تک آپ کو وسائل مہیا ہوتے ہوئے نظر آئیں گے، اور ماضی میں آپ کے جو آمدن کے حوالے سے پرابلمز، مسئلے، مسائل، مشکلات چل رہے تھے اس کو بہتر طور کے اوپر پلان کر پائیں گے، جس کی وجہ سے آپ کے کئی ایک آمدن کے حوالے سے جو ذہنی طور کے اوپر خدشات یا پرابلمز یا ایسی نگیٹو منفی رجحانات تھے وہ انشاءاللہ اس سال آپ کو جو ہیں ختم کرنے کو بہتر طور کے اوپر معاملات کو اوورکم کر پائیں گے، جس کی وجہ سے آپ کے کئی ایک امور جو ہیں اسپیشلی سفر کے حوالے سے جو ہیں وہ آپ کے لیے کافی حد تک خوشگوارانہ نتائج جو ہیں وہ دلا سکیں گے۔ آپ کے زائچے میں بیت الاولاد کا حاکم ستارہ مریخ جو ہے وہ 26 جنوری تک جو ہیں آپ کے زائچے میں 12ویں، اور اس کے بعد 26 سے لے کے 17 مارچ تک آپ کے تالے میں آ جائے گا، جس کی وجہ سے آپ انعام، اولاد اور محبت کے جو معاملات ہیں ان کو اس سال بہت زیادہ اہمیت دیں گے، سینسٹیوٹی طریقے کے ساتھ دیکھیں گے، جس کی وجہ سے معاملہ کو جب بہت زیادہ اہمیت مل جائے گی تو اس میں آٹومیٹکلی طور کے اوپر نکھار جو ہے وہ آ جائے گا۔ تو یہ سال جو ہے آپ کو اولاد کے حوالے سے کافی حد تک خوشگوارہ ڈیسیژنس جو ہیں وہ ان کے کیریئر کے حوالے سے لے سکیں گے، ان کی زندگی میں مثبت تبدیلیاں جو ہیں وہ آپ کی شخصیت اور آپ کے ڈیسیژنس کی وجہ سے آ سکیں گی، اور اسپیشلی ایسے سیجیٹیریس افراد جن کے کوئی محبت اور رومانوی معاملہ چل رہے ہیں، تو اس حوالے سے یہ سال آپ کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ نکھار کا سال رہے گا، آپ کو کافی حد تک معاملہ جو ہے نہ صرف خوشگوارانہ طریقے کو دیکھنے کو ملیں گے بلکہ آپ کو دوسرے فریق کی طرف سے جو ہے کافی حد تک انشاءاللہ حوصلہ افزائی جو ہے وہ ملتی ہوئی نظر آئے گی۔
आपके जायचे के दसवें जो कि आपके कैरियर का घर है उसका वतदुल इज्जत और कैरियर का जो आपका हाकिम सितारा अतारद है ये आसमानी काउंसिल पर 12 मनकतुल बुरूज में आपके नसीब का जो हाकिम है सितारा शम्स उसके साथ रहता हुआ नजर आएगा, जिसकी वजह से ये तमाम साल आपके कैरियर में अरूज का साल साबित होगा। आप अपने कैरियर में काफ़ी हद तक जो है ऐसे अफराद जो कि आपके लिए मनफी रुझान रखते हैं, आपके लिए नेगेटिविटी रखते हैं अपने जहन में, आपके लिए आगे चल के खराबी का बायस बन सकते हैं, वो इस साल अगर आपकी ज़िंदगी से निकल जाएँ तो आपको बिल्कुल भी उनके लिए अपने आप को परेशान रखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस साल ऐसे अफराद आपकी ज़िंदगी से ऑटोमेटिकली तौर के ऊपर जो है आपसे दूर होते हुए नज़र आ रहे हैं, जो फ्यूचर में चल के आपके लिए प्रॉब्लम्स का बायस बन सकते हैं, क्योंकि अगला जो साल है आपके लिए ये काफ़ी हद तक रूहानी बरकतों से भरपूर साल साबित होगा। इस वजह से 2018 में आपने कैरियर और इज्जत और तौकीर को आगे बढ़ाने के लिए कुछ अफराद को अगर निगलेक्ट करना पड़े तो इस हवाले से आपने बिल्कुल भी ज़हनी तौर के ऊपर परेशान नहीं होना, क्योंकि 2018 जो है आपके लिए एक मुस्बत रूहानी साल साबित होगा। उम्मीद करते हैं कि आप अपने साल को बेहतर तौर पर गुजारने के हवाले से हमारा ये जो प्रोग्राम देखा है इसको बेहतर तौर के ऊपर अपने ना सिर्फ साल को प्लान कर पाएंगे बल्कि आने वाली ज़िंदगी में जो दरपेश मुश्किलात कुछ नज़र आती हैं उनको बेहतर तौर के ऊपर बेहतर सदबाब जो हैं उसके लिए एक बेहतर हिकमत अमली और प्लानिंग मुरतब दे सकेंगे। इसके अलावा आप अगर जानना चाहते हैं अपने नाम के इसम आज़म, अपने लकी नंबर्स, अपने जेम्स स्टोन्स या अपने किसी भी मखसूस या किसी मसले के परेशानी का रूहानी और इस्लामी हल, तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं हमारे फ़ोन नंबर्स के ऊपर, ईमेल्स के ऊपर, हमारे फेसबुक पेजेस के ऊपर, और इसके लिए आप हमें किसी भी टाइम के ऊपर जो है ना सिर्फ कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, टेक्स्ट मैसेजेस कर सकते हैं। इवन ऐसे अफराद जो कि बिरूने मुल्क हैं, पाकिस्तान में नहीं हैं, तो आप हमारे इसी नंबर के ऊपर व्हाट्सएप, वाइबर या आईमो के ऊपर टेक्स्ट मैसेजेस भी कर सकते हैं। आपको हमारा पेज नज़र आ रहा होगा स्क्रीन के ऊपर, फेसबुक पेज है, आप इस फेसबुक पेज को ज्वाइन कर सकते हैं, और ना सिर्फ इस फेसबुक को ज्वाइन करने से आपको ये होगा कि आप हर हफ्ते जो है हमारे जो लाइव प्रोग्राम होते हैं जो कि कशाना जंजानी रावलपिंडी से भी हो रहे हैं और कशाना जंजानी लाहौर से भी हो रहे हैं, हर हफ्ते आप उस प्रोग्राम में शामिल हो पाएंगे और कोई एक सवाल जो है आप फ्री हमें लाइव पूछ सकेंगे। इसके अलावा आप हमें अपने किसी भी मसले के बारे में कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इंशाल्लाह अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।